अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ बहनों, आज हम पढ़ेंगे सूरत गाशिया, जिसके बारे में पिछली दफ़ा मैंने आपको बताया था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सूरत की जो तिलावत है ईदैन की नमाज़ों में और जुम्मा की नमाज़ में भी किया करते थे। इसको देख लेते हैं। ये मक्की सूरत है। रबिश औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ये मक्की सूरत है और इसके बारे में अल्लाह ताला क्या फ़रमाते हैं, हम इसका तर्जुमा देखेंगे, फिर इसका मुख्तसर सी तफसीर देखेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हल अताका हदीसुल गाशिया वुजूहुन यौमइज़िन खाशिया आमिलातुन नासिबा तस्ला नारन हामिया तुस्क़ा मिन ऐनिन आनिया। अब इसके तर्जुमा की तरफ देख लेते हैं। आयत नंबर 1 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या तुम्हें उस छा जाने वाली आफत की खबर पहुंची? कौन सी आफत? जिसका यानी क़यामत, क़यामत का दिन, क़यामत की घड़ी। तो यहाँ अल्लाह ताला पूछ रहे हैं, क्या तुम्हें उस छा जाने वाली आफत की खबर पहुंची है? यानी किसकी, कौन सी आफत? वो है क़यामत का दिन और क़यामत की घड़ी। आयत नंबर 2 से 5 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुछ चेहरे उस रोज़ खौफज़दा होंगे, सख्त मुशक्क़त कर रहे होंगे, थके जाते होंगे, शदीद आग में झुलस रहे होंगे, खौलते हुए चश्मे का पानी इन्हें पीने को दिया जाएगा। आयत नंबर 6 से 7 का तर्जुमा है, खारदार सूखी घास सो उनके लिए कोई खाना ना होगा जो ना मोटा करे ना भूख मिटाए। यानी खाने को क्या दिया जाएगा? सूखी घास जिसमें कांटे भी होंगे, तो वो मुंह छील देंगे, जो ना मोटा करे ना भूख मिटाए। अल्लाह ताला हम सबको इस कैफियत से महफूज रखे। यानी यहाँ पे अल्लाह ताला जहन्नुम में जाने वाले लोगों का जिक्र फरमा रहे हैं कि वो जिन्होंने जहन्नुम वाले अमाल किए होंगे, उनकी क्या पोजीशन, क्या हालत होगी उस वक़्त। आयत नंबर 8 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुछ चेहरों को उस रोज़ बारौनक होंगे, कुछ चेहरे उस रोज़ बारौनक होंगे। जैसे वो अलीजीन वाले शख्स का चेहरा कैसे होगा, ये पहले हमने पढ़ा था कि उसका नूर सबको रोशन कर रहा होगा। अलीजीन कौन सी जगह, मैंने आपको पहले बताई थी। अलीजीन वो जगह है जहाँ पे नेक रूहें जाके रहेंगी और ये बुलंदी पर है, यानी ऊपर की तरफ है। और सिज्जीन मैंने आपको बताया था कि वो गुनहगार लोगों की और जहन्नमी लोगों की जगह है, और ये ज़मीन की तरफ है, नीचे की तरफ है। तो यहीं पे अल्लाह ताला जिक्र कर रहे हैं कि कुछ लोग, कुछ चेहरे उस रोज़ बारौनक होंगे, यानी वो अलीजीन होंगे। अल्लाह ताला हम सबको उसमें शामिल करे, आमीन या रब्बुल आलमीन। आयत नंबर 9 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अपनी कारगुजारी पर खुश होंगे। अब थोड़ी सी यहाँ हम वजाहत कर लेते हैं। यानी वो लोग जो अलीजीन में होंगे, जो ऊपर वाली जगह पे होंगे, जिनके चेहरे पुरनूर होंगे, वो कौन लोग होंगे? वो बहुत अपनी यानी दुनिया में जो कारगुजारी उन्होंने की, जितने अच्छे अच्छे अमल किए, नेक अमल किए, जो मुशक्क़तें उठाई, जो परेशानी उठाई, उन पर वो खुश होंगे कि हम अच्छे काम करके आए हैं। थोड़ी सी हम इसकी वजाहत देख लेते हैं। अपने अमाल पर खुश होंगे, गौर व फिक्र का मकाम है। थोड़ी देर के लिए सोचिए, थोड़ी देर के लिए, क्या इस वक्त हमारे पास ऐसे अमाल हैं जिनको देखकर हम क़यामत के दिन खुश हो जाएंगे? यानी हमें अपना मुहासबा करना है, अपने अमाल की तरफ देखना है। वो कौन सा अमल है? सोचिए। यानी अब बैठ के ज़रा थोड़ी देर अपना मुहासबा करते हुए सोचें, वो कौन सा अमल है जो मुझे आखिरत में कामयाबी दे सकता है। इस बात को सोचिए कि वो कौन सा ऐसा अमल है जो मैंने खालिसतन अपने रब के लिए किया है, जिसे मैं इतना खूबसूरत बनाकर अपने हुजूर के अल्लाह के हुजूर पेश करूँगी कि उसे देखकर मेरा रब खुश हो जाएगा। इतना अच्छा काम मेरे बंदे ने हक़ अदा कर दिया। सोचें वो कौन सी नमाज है, वो कौन से रोज़े हैं। यानी अपनी तमाम इबादत पे फ़र्दन फ़र्दन गौर करें। ठीक हो गया? तरतीब के साथ देखें नमाज हमारी कैसी है, हमारे रोज़े कैसे हैं, वो कौन सी तिलावत कुरान मजीद है जो इतनी खूबसूरत हो कि वो कौन सा कुरान का पढ़ना और समझना और मेहनत करना है, और वो कौन सा सदका खैरात है, वो कौन सा मरीज़ों की इयादत है। यानी किसी मरीज़ की इयादत के लिए हम गए, तो क्या ये सारे काम हमने अल्लाह ताला के लिए किए या लोगों के लिए किए, ये सोचना है। वो कौन सा इंसानों की खिदमत है, वो कौन सा अमल है जिससे दीन की खिदमत के लिए भाग दौड़ करना है। यानी कौन सा ऐसा अमल हमने किया है जिसमें हम दीन के लिए भाग दौड़ कर रहे हैं और कुर्बानियाँ करना है और अपने नफ्स पर मुशक्क़तें बर्दाश्त करना है। वो कौन सा दिन और कौन सी जगह है कि जब आपने वाक़ई अल्लाह की खातिर सब्र किया, यानी हम लोगों ने वाक़ई अल्लाह की खातिर सब्र किया और लोगों की बड़ी से बड़ी बातों को नज़रअंदाज करके उनको माफ़ कर दिया। वो कौन सा अमल है, वो कौन सा अमल है? यानी बार बार सोचें।
جو صرف اللہ کے لیے خالص ہو، جس میں کسی کا کوئی حصہ نہ ہو، جسے دیکھ کر ہمارا رب خوش ہو جائے۔ یعنی ہم نے اس دنیا میں رہتے ہوئے تمام وہ عمل کرنے ہیں جو اللہ کی رضا والے ہوں۔ ہم نے کوشش کیا کریں کہ ہر رات کو جو ہے نا اس کا ہم محاسبہ کیا کریں کہ ہم نے آج جو سارے دن میں اعمال کیے ہیں وہ خالصتاً اللہ کے لیے کیے ہیں یا ہم نے لوگوں کے لیے کیے ہیں۔ تو یہ اس میں بھی اپنا ڈیلی کا محاسبہ بھی کرنا چاہیے، اور اس کے علاوہ باقی دنوں کا بھی محاسبہ ہمیں کرنا چاہیے۔ آیت نمبر 8 سے 10 میں دیکھ لیتے ہیں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں۔ تو کچھ چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے، بارونق ہوں گے، اپنی کارگزاری پر خوش ہوں گے، عالی مقام جنت میں ہوں گے، کوئی بیہودہ بات وہاں نہ سنیں گے۔ یعنی دنیا میں تو انسان کسی بھی دن فارغ نہیں ہوتا نا، فضول قسم کی باتیں لوگوں کے سننے سے جن کا کوئی مقصد نہیں ہوتا، لیکن وہاں انسان کو اپنے مزاج کے خلاف کوئی بات سننے کو نہیں ملے گی، یعنی جنت میں۔ آیت نمبر 12 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فیہا عین جاریہ، اس میں چشمے رواں ہوں گے۔ کس میں؟ جنت میں، کیونکہ اوپر ہم جنت کا ذکر کر رہے ہیں، جنت میں۔ آیت نمبر 13 سے 16 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اس کا ترجمہ ہے اس کے اندر اونچی مسندیں ہوں گی، ساغر رکھے ہوں گے، گاؤ تکیوں کی قطاریں لگی ہوں گی، اور نفیس فرش بچھے ہوں گے۔ یعنی لوگ آئیں گے، ملاقات کریں گے، جائیں گے، کوئی کسی کو باتوں سے نہیں ستائے گا۔ ٹھیک ہو گیا۔ دنیا میں تو کیا ہوتا ہے، آپ خوشی خوشی انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ لوگوں کا ان سے ملاقات ہو جائے گی، لیکن جب کسی وقت ملاقات کرتے ہیں تو اس وقت وہ کوئی ایسی بات کرتے ہیں کہ سارا مزہ خراب ہو جاتا ہے۔ مطلب اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیا، پھر تھوڑی سی ہم نے وضاحت بھی کر لی ہے کہ یہاں پہ ہم لوگوں سے جب ملتے ہیں تو کیا کرتے ہیں کہ آخر کوئی ایسی بات ہو ہی جاتی ہے جو مزاج کے خلاف ہوتی ہے، لیکن وہاں پر بڑی اچھی اچھی باتیں ہوں گی، گو تکیے لگے ہوں گے، مسندیں ہوں گی، اور ہم فرش بچھے ہوں گے۔ وہاں پہ کیا ہوگا، ہم صرف گپ شپ لگائیں گے۔ اللہ کہتے ہیں آپ لوگ گپ شپ لگاؤ گے، اور انشاءاللہ وہاں پہ خوش رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں میں ہمارا شمار فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اب آیت نمبر 17 دیکھ لیتے ہیں، یہ لوگ نہیں مانتے تو کیا یہ اونٹوں کو نہیں دیکھتے کیسے بنائے گئے؟ یعنی یہاں اللہ تعالیٰ جو ہے نا اپنی قدرت کی نشانیوں کی طرف دعوت دے رہا ہے کہ دیکھو میں نے اونٹ کو کیسے بنایا۔ اس کے علاوہ اور کون سی چیزوں کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں؟ آیت نمبر 18 سے 19 اللہ فرماتے ہیں آسمانوں کو نہیں دیکھتے کہ کیسے اٹھایا گیا، پہاڑوں کو نہیں دیکھتے کہ کیسے جمائے۔ یعنی اللہ تعالیٰ اپنی جو نشانیاں اللہ نے دنیا میں بنائی ہیں، آسمان، ہم آرام سے کہتے ہیں جی آسمان ہے، ٹھیک ہے، نیلا آسمان، کبھی بیٹھ کے غور سے سوچیے آسمان کیسا ہے، یہ کیسے پلرز کے بغیر کھڑا ہوا ہے، یہ اللہ کی قدرت کا کتنا بڑا شاہکار ہے۔ پھر پہاڑوں کو ہمیں دیکھنا چاہیے، کبھی کبھی سیر و سیاحت کے لیے بھی نکل جانا چاہیے، اور وہاں پہ اللہ کی جو نیچر ہے اس پہ غور کرنا چاہیے۔ وہ بھی بہت زیادہ عبادت ہے، وہ بھی ایک عبادت ہے، کیونکہ اللہ نے خود غور و فکر کرنے کی دعوت دی ہے۔ تو پہاڑوں کو دیکھیں، پہاڑ کتنے بڑے ہیں اور کتنی اقسام کے ہیں، تو ان کو دیکھنا چاہیے۔ آیت نمبر 20 میں اللہ فرماتا ہے زمین کو نہیں دیکھتے کہ کیسے بچھائی گئی۔ یعنی جب زمین پر چلتے ہیں تو اس کا بچھایا جانا، اس کے فرش کو دیکھیں، زمین پہ چلیں تو دیکھیں یہ اللہ نے کیا چیز ایسی بنائی جس پر ہم آرام سے چل سکتے ہیں۔ اگر ہم نہ چل سکتے، جیسے چاند پہ ہیں وہاں چل نہیں سکتے ہیں، بلکہ وہاں پہ کیونکہ فورس آف گریوٹی نہیں ہے، یعنی زمین کی کشش نہیں ہے، جس کی وجہ سے وہاں پہ لوگ جیسے تیرتے ہوتے ہیں نا، ایسے تیرتے پھرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے زمین کو ہمارے لیے کتنا بہترین بنایا کہ ہم آرام سے اس پہ چل پھر سکتے ہیں۔ آیت نمبر 21 اور 25 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اچھا تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کیے جاؤ، تم بس نصیحت ہی کرنے والے، کچھ ان پر جبر کرنے والا نہیں ہے۔ البتہ جو شخص منہ موڑے گا اور انکار کرے گا تو اللہ اس کو بھاری سزا دے گا۔ کس کا انکار کرے گا؟ یعنی قرآن آیات کا، قرآن میں بتائی گئی باتوں پر اگر عمل نہیں کرتے ہم تو وہ انکار کرنا ہی کہلاتا ہے۔ ان لوگوں کو پلٹنا ہماری طرف ہی ہے، اللہ فرماتے ہیں ان لوگوں کو پھر ہماری طرف ہی پلٹنا ہے۔ آیت نمبر 26 میں اللہ فرماتے ہیں پھر ان کا حساب لینا ہمارے ہی ذمہ ہے۔ ثم ان علینا حسابہم، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سب کا حساب لیں گے۔ تو قیامت کے دن ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ ایک میزان کھڑا کریں گے اور اس کے بعد اپنی ساری مخلوق کا خود ہی حساب لیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے التجا اور گزارش ہے اللہم حاسبنا حسابا یسیرا، کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کا آسان حساب لے اور ہمیں مشقت سے بچائے، اور اللہ ہمیں علیین کے میں جانے والے لوگوں میں شمار کرے، سجین سے بچائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں غور و فکر کرنے والا بنائے اور ہمیں اپنے اعمال کا محاسبہ کرنے کے اللہ تعالیٰ توفیق اور سعادت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں علم کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔